سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں آج بار بار بات یہ آ رہی ہے کہ آج کابینہ کی میٹنگ میں جو تحریک انصاف کے اوپر پابندی کا معاملہ ہے اس کو اٹھایا جا رہا ہے. نواز شریف اور آصف زرداری آج تاریخ کے غلط رخ کے اوپر کھڑے ہیں. وہ خواہشات پر مبنی یہ فیصلے تو کر رہے ہیں لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ہر رکن کو جو اس وقت زرداری اور نواز شریف کے ساتھ کھڑا ہے اس کو مستقبل میں اپنی نظریں نہیں ملا سکے گا سیاست میں. سیاست کسی طور کے اوپر بھی مخالفین پر پابندی لگانے کا نام نہیں ہے. آپ نے پچھلی دفعہ چیف الیکشن کمیشن کے ذریعے اور سپریم کورٹ کے ذریعے بلے کا نشان چھین لیا, پی ٹی آئی کو کیا فرق پڑا؟ آپ نے عمران خان کو 14 ماہ سے جیل میں رکھا ہوا ہے, پی ٹی آئی کو عمران خان کو کیا فرق پڑا ہے؟ سارے ایم این اے اور ایم پی اے جو ہیں وہ جو الیکشن جیت کے آئے ہیں, کسی کا کدو نشان تھا, کسی کا ٹائپ ریٹر نشان تھا, کسی کا چھلی نشان تھا, کیا کیا لوگوں نے نشان ڈھونڈ کے ان ایم این اے کو اور ایم پی اے کو اسمبلیوں میں بھیجا. اور یہی صورتحال مزید بڑھے گی. عمران خان اس وقت مظلوم ہے اور مظلوم کے ساتھ پوری قوم اس وقت جو ہے کھڑی ہے. 14 مہینوں سے جس طرح سے عمران خان کو جیل میں رکھا گیا اور اب جب ان کی رہائی ہوئی تو ان کو نئے مقدموں میں ڈال دیا گیا اور یہی رواج چل رہا ہے. جو عدالتوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, اصل میں جو عدالتیں ہیں ان کا بنیادی طور کے اوپر تو حق ہی سلب کر لیا گیا ہے, اور نہ سپریم کورٹ کو آپ مان رہے ہیں نہ پاکستان کے عوام کے فیصلوں کو جو ہے وہ مانا جا رہا ہے. پاکستان میں ایک انارکی کی فضا کریٹ کر دی گئی ہے اور آج کے فیصلے سے پاکستان میں جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, سیاسی عدم استحکام ہے, وہ مزید بڑھے گا. پوری دنیا اس وقت پاکستان کے امور کے اوپر بات کر رہی ہے, چاہے وہ امریکہ کی کانگریس ہو یا برطانیہ کی پارلیمان ہو یا کہ باقی ممالک ہوں. اس وقت پاکستان میں ہیومن رائٹس وائلیشن جس طرح سے گرفتاریاں ہوں, رؤف حسن صاحب کو گرفتار کیا گیا, احمد کو گرفتار کیا گیا اور لوگ جو مسنگ ہیں, میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں اور فوری طور پہ ان لوگوں کو رہا کیا جانا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا پاکستان میں ہیومن رائٹس وائلیشن کو دے رہی ہے. اس وقت پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ہے, معاشی عدم استحکام ہے, اور اب حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے عدالتی عدم استحکام بھی پیدا کرنا ہے. ان تینوں اس وقت جو فیکٹرز ہیں, عدالت کے ساتھ لڑائی, عوام کے ساتھ لڑائی اور معیشت کا ٹھیک نہ ہونا, یہ پاکستان کے اندر ایک انارکی کی فضا کو جنم دے رہے ہیں. لوگوں کے بجلی کے بلوں کو آپ نے دیکھ لیا ہے, مہنگائی کو آپ نے دیکھ لیا ہے, اور ابھی یہ صرف شروعات ہے. آنے والے دنوں میں لوگوں کی اور چیخیں نکلنی ہیں. پاکستان کو سٹیبلٹی کی ضرورت تھی پاکستان میں. میں یہاں یہ بھی ضرور بات کہوں گا کہ جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں ان سے میں یہ کہوں گا کہ ملٹری کے خلاف جو کیمپینز ہیں ان سے دور رہیں. جو باہر بیٹھ کے لوگ کچھ پاکستان کے عوام کو اور پاکستان کی فوج کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں, ہرگز ہمیں ان کا اعلی کار نہیں بننا. یہ جو سیسیشنسٹ ہیں, جو پاکستان سے علیحدہ ہونے کے لوگ ہیں, جس میں ٹی ایل پی, یہ ٹی ٹی پی شامل ہے, جس میں بی ایل اے شامل ہے, جس میں پی ٹی ایم شامل ہے اور پارٹیز جو ہیں جو باہر بیٹھے ہوئے شامل ہیں, ان کو میں سمجھتا ہوں کسی طور کے اوپر حوصلہ افزائی نہیں ہونی چاہیے. یہ جو مین اس وقت جس کو یہ ڈیجیٹل دہشت گردی کہہ رہے ہیں, یہ پی ٹی آئی کی طرف سے نہیں ہو رہی, یہ پاکستان مخالف لوگوں کی طرف سے ہو رہی ہے, اور اس میں استعمال ہرگز نہیں ہونا چاہیے. اس میں اس سے فرق ڈالنا جو ہے بڑا ضروری ہے. پاکستان کو استحکام کی طرف لے کے جانا ہے. عمران خان کو سیاست میں انکلوژن ہونی پڑے گی. عمران خان کے بغیر پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں آ سکتا. شکریہ. ایک سوال ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب ایک جج جو ہے عمران خان کے خلاف فیصلہ دے رہا ہے اور ضمانت کے فیصلے کو ٹرائل کورٹ کا فیصلہ بنا رہا ہے, جب آپ کے چیئرمین کی ضمانت مسترد ہو رہی ہے تو نیچے جتنی لیڈرشپ ہے ان کی تو ضمانت مسترد ہونا کنفرم ہو چکی ہے, تو کن جج صاحب کے اوپر آپ کا کتنا اعتماد ہے؟ کیا یہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کر رہے ہیں یا آپ کو محسوس ہو رہا ہے؟ میرا خیال ہے ابھی جو عمر ایوب صاحب ہیں اور جو باقی لوگ ہیں ان لوگوں کا تو اعتماد نہیں ہے, تو دیکھتے ہیں وہ جو فیصلہ کریں. ٹھیک, تھینک یو.